अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग रियसे होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुताज ना करे। और मैं जो खास अमल आपको बताऊंगा, ये दो मकसद के लिए किया जाता है। एक, इसका मकसद ये है कि अगर कोई शादी के लिए राजी नहीं हो रहा तो उसको राजी करने के लिए है। दूसरा, अगर मोहब्बत के दरमियान कोई तीसरा फरीक आ गया हो, यानी मैं वो किसी और की तरफ मायल हो गया हो, तो उससे जान छुड़ाने के लिए, वापस लाने के लिए मुजरब अमल है। इसके लिए 3 तावीज़ बनेंगे। छोटे छोटे से तावीज़ हैं, कोई लंबे नहीं है। इनके ऊपर जो है वो तरीका बताऊंगा कैसे इनको नकल करना है। तावीज़ों को नकल करके क्या करना है, सारा मैं तरीकाकार बताता हूँ। मुजरब किस्म का अमल है। इसमें ये भी बड़ी खास बात है कि तीसरा फरीक जो उसकी वालदा के नाम की जगह वालिद का नाम भी लिखा जा सकता है। नहीं तो खासकर तवीज़ात में ज़्यादातर वालदा का नाम ही आता है। इस तावीज़ में वालिद का नाम भी लिखा जा सकता है, तो इसलिए इसे करके देख सकते हैं। इजाज़त सबको है, सिर्फ यूट्यूब के चैनल वालों को इजाज़त नहीं है जो गलत तरीके से बताते हैं। इस चैनल पे कोई तावीज़ किसी चैनल से नकल करके नहीं दिया जाता। बहुत लोग इल्म नहीं होता तो यहाँ से तावीज़ दिया जाता है तो अपनी तरफ से जो मर्जी बना के दे देते, ये काम ना किया करें, ये भी मुनासिब नहीं है। अगर भी तावीज़ किसी चैनल पे भी देखा करें तो वहाँ भी कमेंट दिया करें और यहाँ भी व्हाट्सएप पे कमेंट में बताया करें ताकि उसे हटवाया जा सके। यूट्यूब वाले हटवा देते हैं, चैनल भी बंद हो जाते हैं। कई चैनल बंद भी हो चुके हैं, बड़ी वीडियो इस चैनल पे मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। बाकी इस चैनल का कोई और अकाउंट नहीं है, ना फेसबुक, ना ट्विटर, ना इंस्टाग्राम पे। तो अगर भी रब्ता करता है किसी जगह भी तो अपनी जिम्मेदारी पे करता है, इस चैनल का कोई ताल्लुक नहीं है। लोग उसी वक्त इस तरह की हरकत करते हैं जब कोई चीज किसी को फायदा दे हो, जब लोगों को किसी चीज पे यकीन हो, जब लोग किसी से मुस्तफीद हो रहे हो, उसी सूरत में लोग फिर 2 नंबर किस्म की अकाउंट या इस तरह के काम करते हैं। तो ये मुनासिब नहीं है, ये काम ना किया करें। बाकी अमल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले सादे कागज लेने हैं, 3 छोटे छोटे, ये नजर आ रहे होंगे। लाइनों वाले कागज नहीं इस्तेमाल करने, नहीं तो कोई फायदा नहीं अमल का। वक्त इसमें सुबह 12:30 बजे से तकरीबन बाद असर की नमाज तक किसी वक्त भी नटू कर सकते हैं। दिन इसमें जुमेरात का भी बेहतर है, जुम्मे का भी बेहतरीन है, और पीर का भी बेहतर है। आम दिनों में भी कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा फायदा इन 3 दिनों में हुआ है। आम दिनों में जब किया गया है, फायदा हुआ है, लेकिन उस हद तक नहीं हुआ जितना इन दिनों में होता है। यानी इन दिनों में खास इन इस अमल का फायदा होता है। सबसे पहले इस अमल में तावीज़ वो वाला नकल किया जाएगा जो शादी के लिए नहीं मान रहा या जो दरमियान में आ गया है, जो मसला पैदा कर रहा है। इस तरह इसके खाना बना के दरमियान में ऊपर वाली जानब यहाँ से ख से शुरू करके जीम तक आना है और नीचे लकीर लगा देनी है, पूरी लकीर नहीं लगानी। यहाँ काबिल शुद्ध के बाद नीचे छोटा सा फना हाथ से बना लेना है। इसमें सबसे पहले 5 का अदद आएगा, 6, 1, 4, 3, इस तरह ये अदाद आ देंगे। ये ऊपर पर दो अंश से लिखना है इस तरह, अलिफ नून सीन या। यहाँ पे उस इंसान का नाम लिखना है जो दरमियान में हायल हो रहा हो या जिसकी तरफ महबूब का ध्यान चला गया हो, मायल हो गया हो। मर्द है बिन, औरत है बिनते, फिर इसकी माँ का या बाप का नाम भी लिख सकते हैं। नाम ना पता हो खवा लिखें, लेकिन उतना असर नहीं होगा। अगर नाम सही लिखेंगे ज्यादा असर होगा। अब महबूब का तावीज़ बनेगा के लिए जो मायल हो गया किसी की तरफ, या जो जिसका रिश्ता करना चाह रहे हैं तो रुकावट आ रही है। ये तीसरा फरीक
رکاوٹ باندھنا ہے۔ اس طرح یہاں سے 4 شروع کرنی ہے، 5 کا عدد آئے گا، یہاں پہ 7 کا عدد آئے گا، یہاں پہ 9 کا عدد آ جائے گا، یہاں 3 کا عدد، 2 کا عدد، یہاں 7 کا دوبارہ عدد آئے گا، 1 کا عدد، 4 کا عدد، 6 کا عدد، 1 کا عدد۔ یہاں پہ نقش مشکل حمزہ کر دینا، اس طرح حمزہ جیسے لکھی ہوئی ہے، حمزہ اس طرح آئے گی، اس جانب سے بھی پڑھ دیتا ہوں۔ یہاں پہ الخب، نبوک کا نام، مرد ہے بن، عورت ہے بنتے، پھر اس کی ماں کا یا باپ کا نام، یہ مکمل ہوں گے یہ بھی۔ تیسرے تعویذ میں 12 خانے بن جائیں گے اس طرح۔ عمدہ ضبط شروع کرنا ہے آپ نے، پہلے والے میں جو اس سے پہلے بنایا اس میں عمدہ پہ آخری لفظ یہ ہوگا اور اس میں شروع کا یہ ہوگا۔ یہاں پہ نون، را، یا، میم، لو، سو، الف، یہ 4 خانوں میں جو ہے وہ نقطے آ جائیں گے اسی طرح۔ اب یہاں پہ اپنا نام، مرد ہے بن، عورت ہے بنتے، پھر اپنی ماں کا یا باپ کا نام۔ اب کرنا یہ ہے کہ ایک رات یہ اپنے والا تعویذ نیچے رکھنا ہے، اس کے اوپر جو درمیان میں آ رہا ہے اس کا تعویذ رکھ دینا ہے اس طرح۔ اس کے بعد تیسرا محبوب کا تعویذ وہ آ جائے گا۔ اب ان کو کتھا طے کر دینا، یہ تینوں کتھے طے ہوں گے۔ اب رات کو کہیں بھی نہیں پڑا رہنے دینا، اگلے دن جو تیسرا تعویذ ہے یعنی جو درمیان میں رکھا گیا تھا، جو درمیان میں آ رہا ہے یا جس کی طرف محبوب مائل ہو گیا، اس کا تعویذ نکال لینا، اس میں سے اسے نکال کے پھاڑ کے پھر آگ لگانی ہے۔ جس کے اوپر 2 سے لکھا ہوا ہے وہ والا نکالنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ تینوں تعویذ ہیں، یہ دیکھیں یہ پڑ چکا ہے، اب اسے آگ لگانی ہے۔ یہ دیکھیں یہ آگ لگ چکی ہے، اس طرح اسے جلا دینا ہے۔ جو درمیان میں انشاءاللہ آیا ہوگا وہ خود بخود آپ کی محبت میں سے نکل جائے گا۔ اگر راضی نہیں ہو رہا ہے شادی کے لیے تو وہ اس رشتے سے خود بخود پیچھے ہٹ جائے گا، اور انشاءاللہ محبت بھی واپس ملے گی اور رشتہ بھی پکا ہو جائے گا۔ نہ جلے پوڑا جلانا ہے، یہ پوڑا سا بھی ٹکڑا بچنا نہیں چاہیے۔ یہ دیکھیں یہ پوڑا جل چکا ہے۔ اب جو ہے اس کی راہ جہاں مرضی کہہ سکتے ہیں، جو پہلے 2 تعویذ ہیں ان کو ایک جگہ پہ دوبارہ طے کر کے ان کو دفن کر دینا ہے، کسی پودے بھی جڑ میں، گملے میں، جیسے بھی ایسا نہیں ہو، جسے بہانا نہیں ہے۔ اب محبوب والا اور آپ والا تعویذ اکٹھے ہو گئے، ان کو آپ دفن کر سکتے ہیں۔ باقی بڑا مجرب عمل ہے، اس چینل پہ بہت مجرب تعویذات موجود ہیں، پرانے تعویذات ضرور دیکھیں، گزارش ہے آپ لوگوں سے۔ نہیں سمجھ آتی تو اسی ویڈیو پہ نیچے سبسکرائب لکھا ہوا ہے، اس پہ دبائیں گے، آپ کے سامنے تمام مجرب تعویذات آنا شروع ہو جائیں گے۔ یقین کریں آپ کو میلز پڑھیں گے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس حد تک لوگوں کو ان سے فائدہ ہوا ہے۔ 70%، 80% تھوڑا نہیں ہوتا، تو کمنٹ ضرور پڑھیں۔ جب بھی چینل پہ جائیں وہاں کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کون سا آپ کے لیے بہتر ہے، لوگوں نے بتایا ہوتا ہے۔ اور آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے، فائدہ ہوا کرے بتایا کریں، نہیں ہوا کرے پھر بھی بتایا کریں، کمنٹس کر کے بتا دیا کریں، لوگوں کو فائدہ ہو جاتا ہے تو بتانا بھی لوگ پسند نہیں کرتے، الگ دوسروں کو اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ صرف اس صورت میں چینل پہ واپس لوگ آتے ہیں جب اثر ختم ہو گیا ہے یا کوئی غلطی ہو جائے، دوبارہ مسئلہ ہو جائے، پھر آتے ہیں لوگ۔ بتائیں گے تو دوسروں کا بھی بھلا ہو جاتا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا، 1 منٹ بھی نہیں لگتا بتاتے ہوئے۔ باقی کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے جواب دیے ہوتے ہیں، کمنٹس پڑھ لیا کریں۔ ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، اس صورت میں موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر اگر مصروفیت کی وجہ سے بند ملے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، نہیں تو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں، لیکن سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگر کوئی رہ جاتا ہے، کسی کو نہیں جواب مل پاتا تو معذرت ہے، جب معذرت کر لی جائے، گلہ نہ کیا کریں، پھر دکھ ہوتا ہے جب آپ لوگ گلہ کرتے ہیں۔
کوشش یہی ہوتی ہے آپ کا کوئی مسئلہ ہو آپ کمنٹس میں پوچھا کریں، میں اس پہ ضرور بتانے کی کوشش کرتا ہوں، ویڈیو نہیں بنا دیتا ہوں تو باقی اللہ فضل فرمائے آپ لوگوں پہ، اپنا خاص کرم کرے، آمین۔